बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िशान व्लॉग यूट्यूब चैनल की तरफ से खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और सेहत कामला अता फरमाए, आमीन। आज अप्रैल की 9 तारीख़, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्कूल की जो इनरोलमेंट है वो 838 तक पहुंच चुकी है, और जो टारगेट था वो हमारा 418 स्टूडेंट जो हमने नए दाखिल करने थे, वो भी प्रोग्रेस जारी है। उसकी भी कोशिश कर रहे हैं जितनी भी हो सकी इंशाअल्लाह, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पे 418 स्टूडेंट तो हम नहीं कर सकते। उसकी कई वजूहात हैं। मेन तो ये जो वबा फैली हुई है यही उसके लिए एक प्रॉब्लम है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो ख़ास तौर पर जो गांव के विलेज के बच्चे होते हैं या उनके वालिदैन होते हैं, उनकी कोशिश होती है कि उनका बच्चा कुछ कमाने के लायक हो जाए, तो वो कोशिश करते हैं कि बच्चे को कहीं दुकान पे छोड़ दिया जाए, वर्कशॉप में भेज दिया जाए, किसी मिल में भेज दिया जाए, ताकि वो कुछ मंथली कमाने लगे। तो फिर जब वो 17-18 साल का हो जाता है तो फिर वो फ़िक्र होती है उनकी शादी की। ये है गांव का एक सूरत हाल। तो फिर वो शादी की फ़िक्र करते हैं। बच्चे के ज़हन में भी यही होता है कि मैंने कमाना है तो फिर मेरी शादी होगी। ये भी रूटीन है एक गांव की। तो इसलिए वालिदैन भी यही चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो कमाने के लायक हो जाए, तो हम उसकी शादी का सोचें। इसीलिए ये प्रॉब्लम चल रही है। तो वालिदैन भी कोशिश करते हैं कि वो बच्चे को किसी जगह एडजस्ट कर दें, कोई उसके पास हुनर आ जाए। तो ये जो वबा है इसने तो जीना भी दुश्वार कर दिया है। ये बहुत ही प्रॉब्लम की बात हो चुकी है। महंगाई भी बहुत ज़्यादा है। आगे चंद दिन की बात है, रमज़ानुल मुबारक भी आ रहा है, तो ये महंगाई जो है ये भी अपने रंग अच्छी तरह दिखाएगी, चाहे गवर्नमेंट किस तरह कर ले। क्योंकि उसने अगर चीज़ों को सस्ता किया तो हम जो ताजर साहबान हैं, इज़्ज़त वाले हैं, ये गोदामों में छुपा देंगे। तो फिर क्या करेंगे? चीज़ मिलेगी नहीं तो वो तो पहले से भी ज़्यादा महंगी हो जाएगी। ये तरीका वारदात इनके पास होता है। गवर्नमेंट जब चीज़ को सस्ती करती है तो हम उसको छुपा देते हैं। मसलन हमारे भाई, हम तो गरीब लोग हैं, हम तो ये नहीं कर सकते, ना ही हमारे पास ये ऐसा होता है। वो हमारे भाई जो हैं वो छुपा देते हैं। बात कहाँ से कहाँ निकल गई। बात मैं कह रहा था कि जो हमारा टारगेट था 418 स्टूडेंट का, वो अचीव हम कैसे करें, उस टारगेट को हम हासिल कैसे करें। बच्चे तो नहीं मिल रहे। हमारे इलाके में बच्चे, स्कूल ज़्यादा हैं, बच्चे कम हैं। दूसरी बात मैंने आपसे अर्ज़ की है
کہ بچے کہاں سے آئیں، غریب والدین، دہاڑی دار طبقہ، 8 آدمی ہیں تو ایک کمانے والا ہے، دہاڑی کرتا ہے وہ بھی، تو شام کو وہ جو 500-600 لے کر آتا ہے اسی سے اس کا گزر بسر ہوتا ہے۔ تو آپ خود بتائیں وہ کیا کرے گا، وہ کیسے پڑھائے گا اپنے بچے کو؟ تو یہ پرابلم ایسے چلتی رہے گی جب ہم اندر سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کریں گے، سیٹ نہیں کریں گے، تو یہ نہ مہنگائی دور ہوگی، یہ کام تو اسی طرح چلتا رہے گا۔ تو الحمدللہ امتحان جو ہیں 9th اور 10th کے وہ مئی میں چلے گئے ہیں، وہ مئی میں اب ہوں گے۔ تو ہماری جو روٹین تھی وہ الحمدللہ بہت اچھی جا رہی ہے۔ اسٹوڈنٹ 10th اور 9th کے ریگولر 99% کہہ لیں آپ، 90% سے اوپر تک آ رہے ہیں۔ 4-3 ایسے بس جو ہیں وہ ابسینٹ ہوتے ہیں، زیادہ آ رہے ہیں۔ ہماری تعداد جو ہے 1 to 6 ہے 9th کی، اور 117 10th کی ہے۔ تو الحمدللہ جو بورڈ کا سلیبس ہے اس کے مطابق تیاری بھی ٹیچرز بہت ہی زیادہ محنت کروا رہے ہیں اپنے اپنے سبجیکٹ کی۔ جناب پرنسپل صاحب نے ان کے ذمہ پیریڈ وائز جس کا سبجیکٹ ہے وہ جو بورڈ کے مطابق اس کے ذمے لگا دیا گیا ہے، وہ اس کے مطابق ہی تیاری کرا رہے ہیں۔ پہلے بچے کو یاد کراتے ہیں، پھر اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں، چیک کرتے ہیں، پھر آگے سٹارٹ کرتے ہیں۔ الحمدللہ یہ روٹین تو اچھی جا رہی ہے۔ تو والدین سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو وبا ہے، اب جو وبا ہے، اس سے جتنا بھی بچا جا سکے بچنا چاہیے۔ یہ بہت ہی سخت وبا ہے اس وقت۔ تو بچوں کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ سکول میں بھیجنا آپ کی ذمہ داری ہے، ہماری بھی ذمہ داری ہے۔ تو ہماری جو ذمہ داری ہے ہم تو وہ بہت اچھی طرح نبھا رہے ہیں۔ بچے کا ماسک میں ہونا بہت ہی ضروری ہے، تو بچے کا فاصلہ بھی رکھنا اچھی بات ہے، میل جول کم کرنا چاہیے۔ تو اللہ پاک ہمیں اس وبا سے بچا لے جو انتہائی خطرناک ہو چکی ہے۔ کچھ ہمارے ڈسٹرکٹ کے سکول کلوز کر دیے ہیں جناب سی او صاحب نے، تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں یہ وبا بہت ہی خطرناک ہو چکی ہے۔ تو ہمارے ادھر دوستوں کو بھی پرابلم آ رہی ہے، بخار وغیرہ، بچوں کو بھی کھانسی ہے، احتیاط کر رہے ہیں جتنی بھی ہو سکتی ہے۔ تو والدین سے ریکویسٹ کروں گا کہ بچوں سے سمجھائیں، ان کو گھر سے ماسک لازمی دینا ہے، آپ نے ماسک کے بغیر بچے کو نہیں بھیجنا۔ تو ادھر سکول میں تو جو گورنمنٹ نے ہمیں کہا ہے اس کے مطابق انتظامات ہم نے تو کر لیے ہیں، تو پیریڈ بھی مکمل لگ رہے ہیں، سلیبس کے مطابق تیاری بھی جاری ہے۔ تو ریکویسٹ آپ سے ہے کہ آپ نے بچے کو احتیاطی تدابیر کے مطابق ہی بھیجنا ہے، تو یہ ہماری کامیابی ہوگی، تو یہ چند باتیں تھیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ آخر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ذیشان ولاگ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، واچ ٹائم دیں، اپنے دوستوں سے بھی کہیں کہ وہ بھی ذیشان ولاگ یوٹیوب چینل کو
سبسکرائب کر دیں، واچ ٹائم دیں، تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔